अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज का अमल ऐसा है कि जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस कलाम के हवाले से फरमाया है कि जो भी इंशाअल्लाह इसको पढ़ेगा तो अल्लाह ताला उसकी दुआ जो है वो कबूल फरमाते हैं। इसके हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स अपनी तमाम उम्र में एक मर्तबा इस दुआ को पढ़ लेता है, इस दुआ के साथ दुआ करता है, तो अल्लाह ताला इसको क़यामत के दिन तक इस तरह उठाएँगे कि इसका चेहरा नूर से इस तरह चमकेगा जिस तरह 14वीं रात का चाँद अपने मुकम्मल होने की हालत में चमकता है। यहाँ तक कि लोग गुमान करेंगे कि वो नबी या फ़रिश्ता है। वो बेहिसाब अज़ाब जन्नत में दाखिल होगा, पुलसरात पर बिजली की तरह से गुज़र जाएगा। अगरचा इसके गुनाह दरियाओं के पानी, बारिश के कतरों, दरख्तों के पत्तों, पत्थरों के ज़र्रों से ज़्यादा हों, उसके लिए हज़ार मकबूल हज उम्रा का सवाब लिखा जाएगा। अगर आग पर पड़े तो वो बुझ जाएगा, पहाड़ पर पड़े तो वो टुकड़े-टुकड़े हो जाए। और जिसने इस दुआ को 7 मरतबा पढ़ा और इसके ज़िम्मा बहुत नमाज़ें क़ज़ा हैं, जिनकी तादाद वो नहीं जानता, तो अल्लाह ताला इन नमाज़ों को जो है वो उसका बदला उसका नेकियों में लिखेंगे। इसके लिए 3 नमाज़ें लिख दी जाएँगी। अल्लाह ताला इस दुआ को अगर कोई खौफ ज़दा होने की हालत में पढ़ता है तो अल्लाह ताला इसको बेखौफ कर देता है। अगर प्यासा पढ़े तो अल्लाह इसको सैराब कर देते हैं। अगर भूखा पढ़े तो अल्लाह ताला इसको रज़ा के मुतलिक खिलाएँ। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि मैंने इस दुआ को रात और दिन में पढ़ा तो मैंने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा। और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि मैंने जिस ज़रूरत के लिए इस दुआ के साथ दुआ की वो पूरी हुई। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैं कुरान हिफ्ज़ करता था। मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में याद ना होने की शिकायत की, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे ये दुआ सिखलाई। अब मैं इस दुआ के साथ जब भी मैंने दुआ की अल्लाह ने कबूल की। मैंने दुआ की अल्लाह मुझे कुरान याद हो जाए और वो मुझे याद हो गया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन व सामीन, आज का जो अमल है बड़ा ही ख़ास है। इंशाअल्लाह ताला आप इस अमल को ज़रूर अपनी ज़िंदगी में करें। कोई ज़रूरत है, कोई हाजत है तो लाज़मी आप इसको पढ़ लीजिए। ज़ैद बिन अमर बिन नुफ़ैल बिन अब्दुल उज़्ज़ा ये हज़रत उमर बिन ख़त्ताब के चचाज़ाद भाई हैं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत से पहले दीन इब्राहीम के तालिब थे और ये ना तो बुतों के लिए जानवर ज़िबह करते थे और ना मुर्दार और खून खाते थे। चुनांचे एक मर्तबा वर्का बिन नौफल के हमरा दीन इब्राहीमी की तलाश करते हुए घर से निकले तो यहूद ने दोनों पर अपना दीन पेश किया। चुनांचे वर्का बिन नौफल यहूदी हो गए और ज़ैद नहीं हुए। फिर दोनों निसारा से मिले। निसारा ने दोनों पर अपना दीन पेश किया तो वर्का नसरानी हो गए और ज़ैद ना हुए। और ज़ैद ने कहा कि ये सब दीन तो हमारी कौम के दीन ऐसे हैं जो शिर्क करती हैं। फिर ज़ैद एक राहिब के पास गए तो राहिब ने इनसे कहा कि तुम ऐसा दीन तलाश करते हो जो फ़िलहाल रोए ज़मीन पर है ही नहीं। ज़ैद ने कहा कि वो कौन-सा दीन है? राहब ने कहा कि वो दीन इब्राहीमी है। ज़ैद ने कहा कि दीन इब्राहीमी क्या था? राहब ने जवाब दिया कि तुम अल्लाह ताला की इबादत करो और इसका किसी को शरीक ना ठहराओ और काबा की तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ो। चुनांचे ज़ैद इसी तरीक़ा पर रहे हत्ता कि वो मर गए। मरवी है कि ज़ैद बासत के पहले एक दिन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए और आप अबू सुफियान के साथ तशरीफ़ फरमा थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और अबू सुफियान दस्तरख़्वान पर खाना खा रहा था। अबू सुफियान ने ज़ैद को खाने पर बुलाया तो इन्होंने कहा कि ए भतीजे, जो जानवर बुतों के नाम पर ज़िबह किए जाते हों, मैं इनको नहीं खाता। अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबऊस किया। रिवायत किया गया है कि सईद बिन ज़ैद से मज़कूर है और सईद इस 10 सहाबा मुहाजिरीन अव्वलीन में से हैं जिनको जन्नत की बिशारत दी गई है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसकी खबर आपको पहुँच चुकी है जिस पर मेरे माँ-बाप कुर्बान थे, तो क्या आप इनके लिए इस्तिग़फ़ार फ़रमाएँगे? आपने फ़रमाया कि हाँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके लिए इस्तिग़फ़ार किया और फ़रमाया कि वो क़यामत के दिन एक उम्मत होकर उठाए जाएँगे। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि मुझसे हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फ़रमाया कि ए मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो शख़्स अपनी तमाम उम्र में एक मर्तबा इस दुआ के साथ दुआ करे तो अल्लाह ताला इसको क़यामत के दिन इस तरह उठाएगा कि इसका चेहरा नूर से इस तरह चमकेगा जिस तरह 14वीं रात का चाँद अपने मुकम्मल होने की हालत में चमकता है। यहाँ तक कि लोग गुमान करेंगे कि वो नबी है या फ़रिश्ता है और तुम इसकी कब्र पर खड़े होंगे और इसके लिए अपने बुराक लाया जाएगा
تو وہ اس پر سوار ہوگا حتیٰ کہ وہ بے حساب اور عذاب جنت میں داخل کر دیا جائے گا اور پرسرات پر بجلی کی طرح سے گزرے گا، اگرچہ اس کے گناہ دریاؤں کا پانی، بارش کے قطروں، درختوں کے پتوں، پتھروں کے ذروں سے زیادہ ہوں گے، اس کے لیے 1000 مقبول حج اور عمرہ کا ثواب لکھا جائے گا۔ اور اگر اس دعا کا خوف زدہ اس کو پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کو بے خوف کرے، اگر پیاسا پڑھے تو اللہ اس کو سیراب کرے، بھوکا پڑھے تو رزاق مطلق اس کو کھلائے، اگر ننگا پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کو کپڑا پہنائے، اگر مریض پڑھے تو شافی مطلق اس کو شفا دے، اور اگر اس دعا کو کوئی بیمار شخص پڑھ لے تو دنیا اور آخرت کی حاجتوں میں سے طالب حاجت پر پڑھے تو اللہ اس کی مراد کے مطابق اس کی حاجتوں کو پورا فرمائے، اگر دشمن یا بادشاہ کے خوف کرنے والا اس کو پڑھے تو اللہ دشمن کے شر سے کفایت کرے اور اذیت یا نقصان کے پہنچنے سے اس کو بچائے گا، اگر قرض دار پڑھے تو اللہ اس کے قرض کو ادا کرے گا، اگر وہ کسی کا محتاج نہ ہوگا، اس دعا کو آفت رسیدہ باندھ لے تو وہ اچھا ہو جائے گا، اگر یہ بیوی اس کی باندھ لے تو اس کا شوہر اس سے محبت اور عزت سے پیش آئے گا، اس دعا کو باندھنے والا جنوں، ان سرکشوں، شیطانوں، دردوں اور بیماریوں سے محفوظ رہے گا، اگر وہ غائب ہے تو اپنے اہل و عیال کی طرف سلامتی سے واپس آئے گا، اس دعا کو پڑھنے والے کے لیے ہر وہ شخص استغفار کرے گا جس نے اس کو سنا ہوگا، خواہ وہ انسان ہو یا جن ہو یا فرشتہ ہو، اس کے لیے اس کی عمر میں برکت دے دی جائے گی، اور جس نے اس دعا کو 5 مرتبہ پڑھا تو وہ اسی رات خواب میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت سے مشرف بایاب ہو۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں نے اس دعا کو رات اور دن میں پڑھا تو میں نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں نے جس ضرورت کے لیے اس دعا کے ساتھ دعا کی وہ پوری ہوئی۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں قرآن حفظ کرتا تھا، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں یاد نہ ہونے کی شکایت کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے یہ دعا سکھائی، چنانچہ میں نے اس دعا کے ساتھ دعا کی، چنانچہ قرآن مجھے یاد ہو گیا اور میں اس کے ذریعہ سے بدلہ لیتا تھا، اور فرمایا کہ جس نے سورہ فاتحہ، سورۃ الکافرون، سورۃ الاخلاص، قل هو اللہ احد، قل اعوذ برب الناس، قل اعوذ برب الفلق 3 مرتبہ پڑھا اور اس دعا کو پڑھا تو اللہ تعالیٰ اس کو اس شہر سے کفایت کرے گا، اور جو وہ پاتا ہے حافظ حقیقی اس کو ہر آفت اور ہر ظالم کے شر سے محفوظ رکھے گا، اور جو کچھ اس سے طلب کیا ہے وہ اس کو عطا فرمائے گا۔ اس دعا کا باندھنا اس کے پڑھنے کے برابر ہے، جس نے اس دعا کو اپنے سر کے نیچے رکھا وہ سویا تو جو کچھ اس کے مال سے چوری ہو گیا، جو اس کے غلاموں میں سے بھاگا، اللہ تعالیٰ اس کے پاس واپس کر دے گا، اور جو شخص اس دعا کو آب جاری پر پڑھے تو وہ ٹھہر جائے گا، اگر آپ آگ پر پڑھے تو وہ بجھ جائے گی، اگر پہاڑ پر پڑھے تو وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا، اور جس نے اس دعا کو 7 مرتبہ پڑھا اس کے ذمہ بہت قضا نمازیں ہیں جس کی تعداد وہ نہیں جانتا، تو اللہ تعالیٰ ان نمازوں کو اس کے ذمہ سے ہٹا دے گا اور ہر نماز کے بدلے اس کے لیے 3 نمازیں لکھے گا، اور جس نے 2 یا 4 رکعت نماز پڑھی اور ہر رکعت میں سورۃ الفاتحہ 1 مرتبہ پڑھی، سورہ اخلاص 1 مرتبہ پڑھی، سلام کے بعد اس دعا کو پڑھا تو اپنا ہر مقصد پائے گا جس کے لیے اس نے دعا کی ہے، خواہ دنیا کے کاموں میں سے ہو یا آخرت کی حاجتوں میں سے ہو۔ اس دعا میں اس قدر فضائل ہیں جو شمار نہیں کیے جا سکتے۔ اس دعا کی فضیلتوں میں سے ہے کہ جو کچھ لوگوں نے ذکر کیا اس کو میں نے مختصر کر کے دیا ہے، اور اللہ توفیق دے، اور اللہ توفیق دینے والا ہے، اور وہ دعا ہے لا الہ الا اللہ 3 مرتبہ، الملک الحق المبین لا الہ الا اللہ الحکم العدل المتین ربنا آبائنا الاولین لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین لا الہ الا اللہ لا شریک له له الملک وله الحمد یحیی و یمیت وهو حی دائما ابدا لا يموت بیدہ الخیر الیہ المصیر وهو علی کل شیء قدیر۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں سب سے پہلے جنت میں داخل ہونے والا آدمی کو بھی جانتا ہوں، اور اسے بھی جو جہنم میں سب سے آخر میں نکلے گا۔ قیامت کے دن ایک آدمی اللہ کے دربار میں لایا جائے گا، حکم ہوگا کہ اس کے سامنے اس کی صغیرہ گناہ پیش کرو اور کبیرہ گناہ چھپا لیے جائیں گے، پھر اسے کہہ دیا جائے گا کہ تو نے فلاں فلاں دن ایسا عمل کیا، وہ بغیر کسی انکار کے اقرار کرے گا اور کبیرہ گناہوں پر مواخذہ سے ڈر رہا ہوگا، پھر حکم ہوگا اسے پر برائی کے بدلے ہر برائی کے بدلے ایک نیکی دو، وہ کہے گا کہ میرے کچھ گناہ اور بھی ہیں جنہیں میں یہاں نہیں دیکھ رہا۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں نے دیکھا کہ نہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات کرتے ہوئے مسکرا رہے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کے دانت مبارک ظاہر ہو رہے ہیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ جب رات کو بستر مبارک پر تشریف لے جاتے تو دونوں ہاتھوں کو دعا کے انداز میں جمع فرما کر اس پر پھونک مارتے، سورہ اخلاص، سورہ فلق اور سورہ والناس پڑھتے، پھر دونوں ہاتھوں کو جہاں تک ممکن ہوتا جسم پر پھیرتے اور ابتدا سر انور، چہرہ مبارکہ اور جسم کے سامنے والے حصے سے کرتے اور 3 مرتبہ ایسا کرتے، سبحان اللہ
اللہ۔ اللہ پاک سے عاجزانہ ہاتھ جوڑ کر التجا اور دعا کرتے ہم تمام مسلمان بہن بھائیوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ پر عمل کرنے والا بنائے، آمین یا رب العالمین۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا و احسن جزائے فی الدارین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔